उत्तर प्रदेश चुनाव पर हमारी कवरेज लगातार जारी है। अलग अलग चीज़ें हम बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर देश में क्या हो रहा है। उत्तर प्रदेश हिंदुस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, सबसे ज़्यादा आबादी है और सिर्फ हिंदुस्तान नहीं दुनिया भर की नज़र है किसकी अगली सरकार बनेगी उत्तर प्रदेश में। हमारे साथ मारूफ आलिम दीन, मारूफ मुफक्किर और दानिश्वर मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नुमानी साहब मौजूद हैं। हम मौलाना नुमानी साहब से बातचीत करेंगे कि उत्तर प्रदेश चुनाव में क्या हो सकता है, क्या लोगों का रुझान है, किसकी तरफ ख़ास तौर पर मुसलमानों, दलितों और आम लोगों को जाना चाहिए। इस पूरे मुद्दे पर तफसील से बातचीत करेंगे। मौलाना नुमानी साहब, मिलत टाइम्स में खैर मकदम है, खुशामदीद है। उत्तर प्रदेश चुनाव नज़दीक आ गया है। उत्तर प्रदेश पर आपकी शुरू से गहरी नज़र रही है, क्या देख रहे हैं उत्तर प्रदेश को लेकर आप? देखिए, उत्तर प्रदेश का चुनाव जो है आप बहुत ही ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर गया है और वो एक स्टेट का चुनाव नहीं रह गया। वो मुल्क के मुस्तकबिल को शायद तय करने में बहुत मेजर रोल अदा करेगा। यूपी की जो आबादी है, अगर आप देखें उसका तनासुब, तो उसमें किसानों की अक्सरियत है, उसमें ज़्यादातर जो गरीब तबका है वो यूपी की आबादी में अक्सरियत है। इसी तरह जो शेड्यूल्ड कास्ट के लोग हैं, ओबीसीज़ हैं, उनकी भी बहुत बड़ी आबादी यूपी में। और जो माइनॉरिटीज़ हैं, जो ख़ास तौर पर मुसलमान, उनकी भी बहुत ही बड़ी आबादी है। बहुत सी सीटों पर मुस्लिम वोट काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है। ये जो तबक़ात हैं, ये सब के सब, जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है, ये महसूस कर रहे हैं कि जो जिस पार्टी की हुकूमत है यूपी में और मुल्क में, वो मुल्क के दस्तूर के साथ बहुत गद्दारी का रवैया इख्तियार किए हुए, और जो एक सोशलिस्ट सेकुलर डेमोक्रेटिक ढांचा इस मुल्क का बनाया गया था, उस तीनों उसके पिलर्स को डिमोलिश करने का काम कर रहे हैं। कारपोरेट फैशिज्म, कारपोरेट सेक्टर के हाथ में मुल्क दे दिया गया, और फैसिस्ट कम्युनल फोर्सेस जो हैं, बहुत ही फ़िरक़ा परस्त, छोटी निगाह रखने वाले, वो लोग इस वक्त यूपी को भी और मुल्क को भी चला रहे हैं। और इसकी वजह से गरीब तबका बहुत बुरी तरह कुचल रहा है। जॉब्स चले गए, बेरोज़गार हो गए लोग, ऐसे महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो इस वजह से मेरा ख़्याल ये है कि यूपी के ज़्यादातर वोटर यही चाहेंगे कि एक तब्दीली आए। उत्तर प्रदेश में मुसलमानों की आबादी 19% है और हमेशा मुस्लिम वोटों ने किरदार अदा किया किसी भी सरकार को बनाने में, और 2017 से पहले 2017 में ज़राए भरम भी टूटा है। इस वक्त भी मुस्लिम वोट 19% है और मुस्लिम वोटों के लेने वाले कई दावेदार मौजूद हैं। असदुद्दीन ओवैसी साहब हैं, दूसरी मुस्लिम पार्टियाँ हैं, बीएसपी है, समाजवादी पार्टी है, कांग्रेस पार्टी है, आम आदमी पार्टी है, खुद बीजेपी में भी कुछ लोग मुस्लिम वोटों को चाह रहे हैं। आपका क्या सजेशन है? मुसलमान कन्फ्यूज़न के शिकार हैं, किधर जाए? देखिए, इसमें कोई एक शख्स का सजेशन तो कोई बहुत ज़्यादा मुनासिब चीज़ नहीं होती, लेकिन जो पार्टी इस पोजीशन में लगती है कि वो बीजेपी को रोक लेगी और एक तब्दीली ले आएगी मुल्क सूबे के सिस्टम और निज़ाम में, वो समाजवादी पार्टी ही के बारे में ज़्यादा इम्कानात लगते हैं। बस ये कि समाजवादी पार्टी को ज़रा अपनी ज़िम्मेदारी को महसूस करना चाहिए, उसके जो लीडरशिप है उसको महसूस करना चाहिए कि अवाम क्या चाहते हैं। तो बहुत साफ साफ अपनी पॉलिसियों का इजहार करना, साफ साफ उन ख़तरों को बयान करना जो दरपेश हैं इस वक्त उत्तर प्रदेश को भी और मुल्क को भी इस रूलिंग पार्टी से, वो जितना ज़्यादा उनका मैसेज डाउन द लाइन नीचे जाएगा, उतना इधर उधर वोट के बिखरने में कमी आ जाएगी। ओवैसी साहब का आपने ज़िक्र किया, हमारे वो साथी हैं और बहुत सलाहियत वाले आदमी हैं। मुझे यकीन है कि जिस तरह वो इस वक्त कह रहे हैं कि इतनी बड़ी तादाद में वो उम्मीदवार उतारेंगे 100 सीटों पर, मुझे तो यकीन है कि जैसे जैसे वक्त करीब आएगा
وہ بہت کم سیٹوں پر شاید اپنے امیدوار اتارے. ایسے ہی انہوں نے بہار وغیرہ میں بھی کیا تھا. تو ایسا مجھ کو امید ہے اس کے بارے میں. ویسی صاحب کی مانگ ہے سماجوادی پارٹی سے کہ آپ مسلمان ڈپٹی سی ایم کا اعلان کیجیے تب ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. میں تو اس پر کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہتا، اس لیے کہ کوئی چیز لاجیکل بہت ہی صحیح لگے تب بھی پریکٹیکلی کچھ وہ ممکن ہے کہ نہیں اس کو سوچنا پڑتا ہے. وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر ہیں تو ان کو اس طرح کی مانگیں کرنے کا پورا حق ہے، بالکل حق ہے، لیکن مجھے اس پر کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہیے. اتر پردیش میں آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگ تبدیلی چاہ رہے ہیں، تبدیلی کے آثار ہیں، لیکن یہ بھی دکھ رہا ہے ووٹ بینک کو دیکھتے ہوئے ایک طرف بی جے پی ہے اور دوسری طرف جو سیکولر ووٹ کی دعوے دار پارٹیاں ہیں ان میں بہت زیادہ بکھراؤ ہے. ایس پی الگ ہے، بی ایس پی الگ ہے، کانگریس الگ ہے، ایم آئی ایم آ گئی، عام آدمی پارٹی آ رہی ہے، اور بھی دلتوں کی کئی ساری پارٹیاں، چندر شیکھر آزاد بھی آ رہے ہیں. تو ادھر کوئی مشترکہ الائنس نہیں ہے اور ادھر ون سائیڈڈ بی جے پی مضبوطی کے ساتھ مقابلہ کر رہی ہے. تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ ان سب کے باوجود بھی بی جے پی کی ہار ہوگی یا تبدیلی ہو سکتی ہے اتر پردیش میں؟ یو پی کے ووٹرز جو ہیں وہ ٹیکٹیکل ووٹنگ کے ماہر ہیں اور اس کا اچھا تجربہ کر چکے ہیں. ایک بار یو پی کے ووٹرز نے اگر یہ طے کر لیا کہ ہم کو اپنے ووٹس کو ڈیوائیڈ نہیں ہونے دینا اور جس سیٹ پر جو کینڈیڈیٹ سچ مچ تبدیلی لانے میں میجر رول پلے کر سکے گا، مجھے امید ہے کہ یو پی کے ووٹر اسی کو اپنا ووٹ دیں گے. اور جو اس وقت بکھراؤ نظر آتا ہے یہ ووٹنگ کے دن یہ بکھراؤ سمٹ جائے گا، ایسی مجھ کو پوری امید ہے. کسانوں کے یہاں آپ کا آنا جانا لگا ہوا ہے، کسان موومنٹ پر لگاتار آپ کی نظر بنی ہوئی ہے، پچھلی مرتبہ آپ کسانوں کے یہاں گئے بھی تھے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یو پی کے چناؤ پر کسان موومنٹ کا اثر پڑے گا؟ مجھے تو پورا یقین ہے کہ پڑے گا. کسانوں کے اندر بھی بکھراؤ پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان کو الگ الگ گٹوں میں بانٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ جو لیڈرشپ ہے ان کی وہ اس سلسلے میں اویئر ہے اور وہ کام بھی کر رہے ہیں جہاں تک میری اطلاع ہے. تو تھوڑا بہت کچھ ادھر ادھر ہو جائے یہ تو ہوگا، لیکن پچھمی اتر پردیش میں مثلاً جاٹ کسانوں ہی کی اکثریت ہے اور وہ لوگ زیادہ تر راشٹریہ لوک دل کے ووٹر ہیں اور لوک دل اور سماجوادی پارٹی میں ایسی خبریں ملی ہیں کہ اچھی انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہے. تو اس سے خالی کسان کا مسئلہ حل نہیں ہوگا بلکہ جاٹ بحیثیت قوم، بحیثیت ایک مضبوط کاسٹ، وہ بھی جو تھوڑا سا راستہ ان کا بدل گیا تھا وہ پھر واپس اپنے پرانے راستے پر آ رہے ہیں اور اس سے اتر پردیش کے حالات میں تبدیلی لانے میں مدد ملے گی. آپ نے بھی پہلے کہا کہ سماجوادی پارٹی تبدیلی پیدا کر سکتی ہے یا وہی حکومت بنا سکتی ہے. مسلمانوں میں سماجوادی پارٹی کو لے کر کے بھی کئی معاملوں میں ناراضگی ہے. مظفر نگر رائٹس ہو، اعظم خان صاحب کا معاملہ ہو، کچھ دوسرے ایشوز ہیں جن کو لے کر مسلمانوں میں بھی کنفیوژن ہے سماجوادی پارٹی کو لے کر. کچھ تو کہا جا سکتا ہے کہ سماجوادی پارٹی کی لیڈرشپ کی کچھ غلطیاں ہیں اور کچھ یہ ہے کہ یہ کنفیوژن کریٹ کیا جا رہا ہے. جہاں تک میری واقفیت ہے وہ اندر سے کوئی بہت برے ارادے ہوں سماجوادی پارٹی کی لیڈرشپ کے، ایسا مجھے محسوس نہیں ہوتا. میں یہ دعویٰ نہیں کرتا کہ میں ساری چیزوں سے بالکل اندرونی باتوں سے واقف ہوں، لیکن مجھے ایسا بہت سے خبریں ملی ہیں بہت ہی باوثوق ذرائع سے کہ وہ کچھ ایک ایرر ہوا ہے، ڈیسیژن لینے میں غلطی ہوئی ہے، دیر ہوئی ہے، اور کچھ جو ادھیکاری لوگ ہیں ان کا جو رویہ رہا وہ اس نے بھی بہت نقصان پہنچایا پارٹی کو. میری کچھ گفتگویں مختلف ملاقاتوں میں سماجوادی پارٹی کی لیڈرشپ سے ہوئی ہیں، اس کی روشنی میں تو یہ گمان رکھتا ہوں اور یہ بھی ضرور ان سے امید کرتا ہوں اور ان کو کرنا چاہیے کہ وہ اب بہت چوکنا رہیں. اکھلیش یادو سے آپ کی ملاقات ہوئی، بات چیت ہوئی، کیا بات چیت ہوئی، کیا ملاقات ہوئی ان سے، چناؤ کو لے کے کیا کہا انہوں نے؟
देखिए मेरी इससे पहले अखिलेश जब मैं लखनऊ में था चंद महीने पहले उनको ख़बर मिली कि मैं लखनऊ में हूँ और बीमार हूँ, तो वो ख़ुद मुझे मिलने के लिए आ गए थे। तो उस मौके पर भी मैंने उनको बहुत से मशवरे दिए थे। उसके बाद से राब्ता बराबर रहा। अभी 3-4 दिन पहले भी एक फ़ोन पर गुफ्तगू हुई, तो उन्होंने कहा कि भाई मुलाकात होनी चाहिए, कुछ चीज़ों में मुझे कुछ राय मशवरा चाहिए। तो मैं उस वक्त दिल्ली में था, तो मैंने कहा मैं लखनऊ से तो आ चुका हूँ, मैं 3 दिन लखनऊ में रहा और अब मैं दिल्ली में हूँ। तो उन्होंने कहा कि अच्छा है, लोकसभा का सेशन चल रहा है, मुझे दिल्ली जाना है, तो अगर दिल्ली ही में मुलाकात हो जाए तो बहुत अच्छा है। चुनांचे दिल्ली में मुलाकात हुई और जो सुझाव मुझे उनको देने थे मैंने उनको दिए, और बज़ाहिर तो उन्होंने बड़ी कदर से उन चीज़ों को सुना और ये कहा कि बहुत अच्छा हुआ कि ये बातें आपकी तरफ से आ गई, मैं बड़ा इन पर अमल करूँगा, मैं पूरी कोशिश करूँगा। मैंने उनसे ये भी कहा कि आप इस वक्त ये भी चाहें कि मुसलमानों के साथ मुस्लिम जो इंटेलेक्चुअल्स उलमा लीडर्स हैं, ओपिनियन मेकर्स हैं, और इसी तरह जो ओबीसीज़ के हैं, शेड्यूल कास्ट के हैं, शेड्यूल ट्राइब के हैं, तो आपकी पार्टी में नहीं हैं लेकिन तब्दीली चाहते हैं और उनका अपना इन्फ्लुएंस है, तो उनसे ज़रा आपकी वक्तन फ़वक्तन मुलाकातें होती रहनी चाहिए। तो उन्होंने कहा ज़रूर, मैं बिल्कुल तैयार। ऐसा कहा जाता है कि समाजवादी पार्टी इस मर्तबा मुसलमानों से दूर रहना चाहती है, मुसलमानों को नज़रअंदाज करके, क्योंकि उन्हें पता है कि मुसलमान हमको ही वोट देंगे, दूसरा ऑप्शन नहीं है, इसलिए उन्होंने मुसलमानों को अपने यहाँ से दूर रखा हुआ है। ये हो सकता है कि कुछ लोगों ने उनको ये सलाह दी हो, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि वो उस सलाह को पूरी तरह कबूल करें और अमल करें, और करेंगे तो उनको नुकसान होगा और काज को, मिशन को नुकसान होगा। उनको तो चाहिए कि आइडिया ऑफ इंडिया जो है, जो भारत का मसला है संविधान का, अब तो वही ख़तरे में है, तो उनको ये चाहिए कि उसको बचाने के लिए वो उन तमाम लोगों को अपने साथ लें, उनकी इज़्ज़त करें, उनसे वक्तन फ़वक्तन सलाह मशवरे करें, जो चाहते हैं कि भारत का सेकुलर डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट ये जो एक ढांचा है ये बरकरार रहे। उत्तर प्रदेश में जो भी मौजूदा हुकूमत है बीजेपी की, उसकी तरफ से मुसलमानों को जानबूझ करके टारगेट बनाया जाता है, कभी एनएसए लगा दिया जाता है, कभी कोई केस कर दिया जाता है। अभी उत्तर प्रदेश में आज़म खान का तो है ही मामला, और उसके साथ जो उनकी यूनिवर्सिटी है उसको भी दबाया जा रहा है, यूनिवर्सिटी को तोड़ा जा रहा है। अभी यूनिवर्सिटी के गेट को तोड़ने का ऑर्डर कोर्ट से जारी हुआ है, और इन सब मामलों पर चुप है। मुसलमानों की भी तरफ से भी खामोशी है, उनकी पार्टी की तरफ से भी खामोशी है, और बीजेपी वन साइडेड मनमाना कर रही है अपना। देखिए, ये जो कुछ वो करते हैं वो इसलिए करते हैं कि वोट देने वालों की और आवाम की तवज्जो असली मसाइल और रियल इश्यूज़ की तरफ से हट जाए। अगर आप खाली जहन छोड़ दें और आवाम को अपनी सोच के मुताबिक वोट डालने दें, तो आवाम को तो सब कुछ याद है, महंगाई भी याद रहेगी, बेरोज़गारी भी याद रहेगी, आवाम को लाशों का गंगा में हज़ारों की तादाद में फेंका जाना याद रहे, कोविड-19 के सिलसिले में जो मिसमैनेजमेंट हुआ, जो सख्त नाअहली और करप्शन और ब्लैकमेलिंग दवाओं की जो कुछ भी सामने आया, जिससे हज़ारों लोग बल्कि लाखों लोग मर गए, तो ये सब तो आवाम को याद है ना। अब आवाम की तवज्जो, पब्लिक की तवज्जो इधर से हटाने के लिए उनको वही काम कर किसी बहने से लगा दिया, हिंदू मुस्लिम मसला। उन्होंने अयोध्या मामले को भी छेड़ दिया है, राम मंदिर को मुद्दा बना करके वो चुनाव लड़ना चाह रहे हैं। मसला है वो इन्हीं इश्यूज़ के बल पर वो समझते हैं कि हम दोबारा आ सकते हैं। वो काम तो दिखाई नहीं पा रहे हैं, वो कोई काम नहीं दिखा पा रहे हैं कि हमने क्या काम किया एजुकेशन में, हेल्थ में, एम्प्लॉयमेंट में, जॉब क्रिएशन में, वेल्थ क्रिएशन में, इकोनॉमिक कंडीशन के अपलिफ्ट करने में, किसानों, मज़दूरों, किसके लिए उन्होंने क्या किया है। तो वो ये नहीं दिखा पा रहे हैं क्योंकि उनके पास कुछ है ही नहीं बैलेंस शीट में। तो उनको जाहिर है कि यही मजहबी और धार्मिक मामलों को उठाकर लोगों के ध्यान को भटकाना होगा। लेकिन मुझे उम्मीद है कि यूपी का वोटर मैच्योर वोटर है। एक और सवाल, जो ओबीसी एससी एसटी के जो लीडर्स हैं उनसे आपके गहरे ताल्लुकात हैं, रवाबित हैं, और उत्तर प्रदेश में ओबीसी दलित वोटर्स का नुमाया किरदार होता है, वो वोट जिसकी तरफ जाता है उन्हें वाज़ेह अक्सरियत मिलती है। क्या लगता है कि उत्तर प्रदेश के चुनाव में जो ओबीसी के लीडर्स हैं,
SC/ST کے لیڈر سے وہ اثر انداز ہو پائیں گے, ووٹ کو ٹرانسفر کرا پائیں گے کسی پارٹی کے حق میں؟ میں اس مرتبہ پہلے سے زیادہ پر امید ہوں. مجھے زیادہ امید ہے کہ گراؤنڈ پر کافی کام کر رہی ہیں. وہ جو سنگٹھن ہیں, جو آرگنائزیشنز ہیں, وہ چاہے اسٹیٹ لیول کے ہوں یا نیشنل لیول کے ہوں, وہ آدیواسیوں کے ہوں یا شیڈول کاسٹ والوں کے ہوں یا OBCs کے ہوں, تو وہ لوگ گراؤنڈ لیول پر کام کر رہے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ اچھا رول ان کا ہوگا, اور وہ آنکھ بند کر کے پہلے کی طرح اس طرح کی شاید ان میں سے بہت سے لوگ ووٹ نہ کریں, بلکہ تبدیلی لانے کے لیے ان کا بھی ووٹ بڑا ہی. ابھی آپ نے آج ہی اخباروں میں دیکھا ہوگا کہ راج بھر جو پاورفل ایک لیڈر ہے یا ایک برادری, ایک ذات ہے, 10-12 سیٹوں پہ تو اس کا اچھا خاصا اثر ہے. اب ہمارے خبروں میں یہ آیا ہے کہ سماج وادی پارٹی کے ساتھ اس کی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے, ہو رہی ہے. خدا کرے کہ اس میں کوئی رکاوٹ. پہلے اویسی سے ملے, وہ ان کے ساتھ الائنس کی بات تھی, پھر وہ یوگی آدتیہ ناتھ سے ملنے گئے تھے, اب یہ خبر ہے کہ وہ سماج وادی پارٹی سے مل رہے ہیں, ان کے ساتھ الائنس کر رہے ہیں. ہم نے آپ ہی جیسے لوگوں سے سنا ہے کہ سیاستدانوں کی کسی بات کا ترجمہ کرنا اور اس کو ایکسپلین کرنا, اس کو چھیل کر اندر سے دیکھنا کہ وہ کیا ہے, وہ بہت مشکل کام ہے. وہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بارگیننگ اور پریشر ٹیکٹک کے لیے اس طرح کی باتیں کی جاتی. بہت شکریہ. ایک آخری سوال کریں گے کہ اتر پردیش کا جو پورا موجودہ ماحول ہے, اور ابھی سے چناؤ کی تیاری شروع ہو گئی ہے, مارچ 2022 میں چناؤ ہو جائیں گے, مجموعی طور پر ہندوستان کے UP کے مسلمانوں کو یا سیکولر عوام کو کیا میسج آپ دینا چاہیں گے؟ لیکن اس سے پہلے ایک سوال میرے ذہن میں آ رہا ہے, 1-2 ویڈیو بھی وائرل ہوئی کہ کئی مرتبہ جب میڈیا والے پبلک اوپینین میں پوچھتے ہیں مسلمانوں سے بھی, تو وہ کہتے ہیں کہ BJP کی سرکار بہت اچھی ہے, یوگی نے بہت اچھا کام کیا ہے اور سب ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے, ہم ان کو ووٹ کر رہے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ صحیح میں بول رہے ہیں, کبھی تجزیہ کرتے ہیں کہ وہ مطلب مخالفت نہیں کرنا چاہتے ہیں یا ڈر ہے کہ اگر مخالفت میں بول دیں گے سرکار کے تو کچھ ایکشن ہو جائے گا. کئی مرتبہ صرف خلاف بولنے کی وجہ سے ایکشن لیا گیا ہے, کئی لوگوں کو کمنٹ کرنے کی وجہ سے یوگی سرکار کی پولیس نے انہیں جیل تک بھیج دیا ہے, ان پر سخت ترین دھارائیں لگا دی ہے. تو ایک طرح سے خوف بھی ہے, لوگ سچ نہیں بول رہے ہیں یا مجبوری میں تعریف کر رہے ہیں سرکار کی. کیا کہیں گے اس پر آپ؟ دیکھیے, یہ تو ہمیشہ ہوتا رہا ہے, کبھی کم کبھی زیادہ. کچھ لوگ ایسے ضرور ہوتے ہیں جو ایک کمزور نفسیات کے ہوتے ہیں, ان کے اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ ہوتے ہیں, یا ان کو کچھ خطرہ ہوتا ہے, انہوں نے کوئی غیر قانونی کام کیا ہوتا ہے, تو اس کی وجہ سے بھی ان کو ایک ڈر رہتا ہے. یہ گھٹتا بڑھتا رہتا ہے, آج کل بڑھ گیا ہے, لیکن اس کا اثر الیکشن پر پڑے گا ایسا میں نہیں مانتا, کیونکہ ایسے لوگ تھوڑے سے ہیں, انڈیویجولس ہیں بالکل. وہ ایسا نہیں ہے کہ پوری کیونکہ بہت بڑا صوبہ ہے, اتنی بڑی آبادی ہے, تو مجھے نہیں لگتا کہ ان چیزوں کا کوئی زیادہ اثر پڑے گا, بلکہ ہو سکتا ہے کہ یہ ایک بیک فائر کر جائے, کیونکہ جب یہ باتیں سامنے آئیں گی کہ ایک ڈکٹیٹرشپ چل رہی ہے اور جو قانون کی حکمرانی ہے وہ ختم ہوتی چلی جا رہی ہے, تو اس کا تو پھر. پہلے ایک انٹرویو میں کسی جگہ آپ نے SDPI کو سپورٹ کرنے کی اتر پردیش میں بات کی ہے, کیا یہ کوئی حل ہے؟ چونکہ اتر پردیش میں SDPI نظر نہیں آ رہی کہیں پر. نہیں, میں مطلقاً کبھی بھی کسی پارٹی کے اس طرح سپورٹ کرنے کے حق میں نہیں ہوتا. میں محسوس یہ کرتا ہوں کہ SDPI کے لوگ اس بنیاد پر اپنی پولیٹیکل پالیسی بناتے ہیں کہ وہ سب کو ساتھ لے کر چلیں, اور یہی طریقہ ہے اس ملک میں پیسفل کو ایگزسٹنس کا, کہ اکیلے کسی ایک دھرم یا مذہب والوں کی پارٹی نہ ہو, بلکہ تمام جو کمزور طبقات ہیں ان کی پارٹی ہو. تو وہ SDPI, جہاں تک میں اس کے دستور وغیرہ سے واقف ہوں, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ لوگوں کا بھی بنیادی پالیسی ہے. اب یہ کہ وہ UP میں کن سیٹوں پر کہاں پر وہ الیکشن لڑیں گے, یہ تو جب الیکشن قریب آئے گا تب اس بارے میں ہم کوئی رائے قائم کر سکتے ہیں. اتر پردیش میں کیا ایسی پارٹیاں ہیں جس کی قیادت مسلمانوں کے ہاتھ میں ہے؟ جیسے SDPI ہو گئی, عامر رشادی صاحب کی ایک پارٹی, علماء راشٹری علماء کونسل, ڈاکٹر ایوب سرجن کی پارٹی APS پارٹی, پہلے 4 ودھائک بھی ان کے رہے, MIM بھی آ گئی ہے, اور بھی 1-2 پارٹیاں ہیں. تو کیا ان لوگوں کو بھی آپس میں ایک ساتھ بیٹھنا چاہیے, بات چیت کرنی چاہیے, کوئی لائحہ عمل تیار کر, کیونکہ سب اپنا اپنا کر رہے ہیں تو اس سے اور انتشار بڑھ رہا ہے. ضرور بیٹھنا چاہیے,
بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں. اتحاد کیوں نہیں ہے؟ جیسے ابھی حال ہی میں ایک اتحاد ملت کانفرنس ہوئی، اس میں آپ تھے اور بھی پروگرام ہوئے، تو سیاسی طور پر لوگ کیوں متحد نہیں ہو رہے ہیں؟ دیکھیے اصل میں بات ذرا سخت ہو جائے گی. مقصد اگر ایک ہوتا ہے تب اتحاد قائم ہوتا ہے. مقاصد اگر الگ الگ ہوں تو اتحاد نہیں ہو سکتا. ہماری کوشش اور دعا ہے کہ ہم سب کا مقصد ایک ہو، اور جب مقصد ایک ہوگا تو اتحاد یقیناً قائم ہوگا، خود بخود قائم ہوگا. بس یہ کوشش کرنی چاہیے کہ سب کے مقاصد ایک ہوں، اور وہ مقصد نہ اپنی ذات ہو نہ اپنی پارٹی ہو، بلکہ مقصد ملک ہو، اور ملک اور ملت ہو، جو اس کی ترقی کا راستہ کھلے. تو یہ مقصد ہو گیا تو انشاءاللہ اتحاد